فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤمن مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين حضرات سورہ انعام کا 15واں رکوع اس مکمل رکوع کی میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اور اس سے متصلاً قبل کی ایک آیت بھی اس سورہ مبارکہ کے بارے میں یہ بات آپ حضرات کے خوب اچھی طرح علم میں ہے کہ اس کا زمانہ نزول ہجرت مدینہ سے متصلاً قبل کا ہے گویا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اب محنت کرتے ہوئے دعوت دیتے ہوئے ان لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچانے کے معاملے میں اتمام حجت ہو گیا گویا کہ اب کوئی دلیل ایسی باقی نہیں رہی جو خواہ آفاقی نوعیت کی ہو انفسی نوعیت کی ہو کہ جس کو پیش کرنے کے بعد بھی امید ہو کہ ان میں سے کوئی شخص ایمان لے آئے گا میں نے عرض کیا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ والوں سے معلوم ہو کر اگر رخ کیا بھی تھا ان سے مایوس ہو کر تو طائف کا رخ کیا تھا لیکن یہ کہ وہاں جو نتیجہ نکلا تفصیلی حالات آپ حضرات میں سے اکثر کے علم میں ہیں کہ وہ معاملہ ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا جسم مبارک جو ہے وہ لہو لہان ہوا ہے آپ کے جسم سے خون رسنے لگا اور تا آ کے وہ اپنے آپ کی ٹانگوں اور پنڈلیوں سے ہوتا ہوا جوتے میں جا کر جم گیا بڑی مشکل سے جوتے اتارے گئے یہ معاملہ ہوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ جو محبوب رب العالمین بھی ہیں رحمت للعالمین بھی ہیں لیکن یہ کہ ان آیات کے نازل ہونے کے تقریباً 1.5 برس کے بعد ہجرت مدینہ کا واقعہ ہو گیا اس سے متصلاً قبل جو تمہید بنی ہے اس ہجرت کے لیے وہ بیعت عقبہ اولا اور بیعت عقبہ ثانیہ تھی جس میں ایک موقع پر اولا کے موقع پر 12 افراد حضور پر ایمان لائے اور جب اگلے سال آئے ہیں تو 72 افراد آئے ہیں گویا کہ ایک بہت بڑا ایک جسے آپ کہیں گے کہ مدینہ کے رہنے والوں کے لیے ان کی ایمان قبول کرنے کے اعتبار سے ایک بہت بڑی ایک نوید تھی بڑی خوشخبری تھی اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ یہاں مکے والے جو ہے وہ تو حضور کے خون کے پیاسے تھے صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے تئیں انہوں نے وہ پوری طرح منصوبہ بندی کر لی تھی اور آپ کو جو ہے وہ شہید کرنے کا ارادہ بھی کر لیا تھا دار الندوہ میں جو ہے تمام وہ ان کی جو بھی کاروائی تھی اس کو بڑا عملی جامہ پہنانے کی جو ہے وہ شکل بھی ہو چکی تھی لیکن یہ کہ ادھر دوسری طرف مدینہ جو تھا وہ آغوش واہ حضور کا منتظر تھا صلی اللہ علیہ وسلم لہٰذا حضور جب مدینہ پہنچے ہیں تو وہاں بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے آپ کا استقبال ہوا پھر یہ کہ جو آیات ہم نے پچھلی مرتبہ پڑھی تھی ان کو پھر ذہن میں تازہ کر لیجئے خاص طور پر اس حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ نے جو دلائل دیے ہیں آفاقی وہ کہ جو تم اپنی نگاہوں سے روزانہ جن کا مشاہدہ کرتے ہو یہ کائنات ہے یہ سورج کا طلوع ہونا ہے وہ ڈیڈ سیڈ جو بالکل مردہ گٹھلی ہے یا بیج ہے اس سے ایک پودے کا نمودار ہونا ہے اور پھر یہ کہ ایک پودے کے عوض تم 700 یا اس سے بھی زیادہ دانے جو ہے ایک دانہ بونے کے بعد اسے حاصل کر لیتے ہو یہ تمام چیزیں وہ ہیں کہ جو گویا کہ تمہیں دعوت دے رہی ہیں اللہ پر ایمان کی اللہ کی معرفت کو اپنے دل میں مزید یقین اور اس میں مزید ایقان پیدا کرنے کی لیکن اس کے باوجود بھی اگر کوئی شخص آگے نہیں بڑھتا اس کا دل جو ہے وہ ایمان اور توحید کی روشنی سے منور نہیں ہوتا تو فرمایا گیا وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ جب ایک مرتبہ حقیقت آشکار ہو گئی دل نے گواہی دے دی کہ یہ بات جو محمد پیش کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم یہ سچ ہے اور صحیح ہے دل بھی گواہی دے رہا ہے لیکن اس کے باوجود اگر اپنی ہٹ درمی کی وجہ سے آگے بڑھ کر ایمان نہیں لا رہے یا یہ کہ تعصب کی پٹی پڑ چکی ہے ابو جہل سے جب سوال کیا گیا تھا کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے جھوٹ ہے
تو اس پر اس شخص نے کہا کہ نہیں میں نے کب کہا کہ حضور نے جھوٹ بولا ہے، اگر میں اس بات کو جھٹلا رہا ہوں جو محمد لے کر آئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ظاہر ہے کہ اس کے معنی کیا ہوا کہ اس نے کہنے کو تو یہ بات کہہ دی لیکن اصل انکار کیا ہے اللہ کا، توحید کا. تو اس حوالے سے اور یہی معاملہ جو ہے گویا کہ آنکھوں کی پٹی بن گیا یہود کے لیے، کہ انہیں خوب معلوم تھا حضور کے بارے میں کہ یہ آخری نبی ہیں، ان کی آمد کی پیشن گوئیاں موجود تھیں، اس کے باوجود ایمان نہیں لائے. دل نے گواہی دی اور آگے بڑھ کر اگر لبیک نہیں کہا تو اس کا نتیجہ پھر یہ نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے حق کو قبول کرنے کی جو توفیق ہے وہ حاصل کر دیتا ہے. پھر پچھلی مرتبہ جو ہم نے آیات پڑھی تھی اس میں ایک بڑی مرکزی آیت تھی، وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور ظاہر ہے کہ یہاں مراد صرف حضور نہیں ہے بلکہ ایک عمومی انداز ہے، ہر مسلمان یہاں مراد ہے. اگر تم نے زمین میں رہنے والوں کی اکثریت کی پیروی کی تو وہ تمہیں اللہ کے رستے سے صراط مستقیم سے منحرف کر دیں گے، تمہیں گمراہ کر دیں گے. اس لیے کہ انسانوں کی اکثریت تو اکثر و بیشتر اپنے خواہشات نفس کی تابع ہوتی ہے. افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، وہ تو ان کا معاملہ تو ان لوگوں جیسا ہے، اکثریت کا معاملہ. اس کی ایک مثال یہ ہے گویا کہ حیوان ہیں، بل ہم اضل، بلکہ حیوانوں سے بھی گئے گزرے ہیں، کہ ہم نے انہیں آنکھیں بھی دی ہیں، کان بھی دیے ہیں، دل بھی دیے ہیں غور و فکر کے لیے، دیکھنے کے لیے، سننے کے لیے. حق سنتے ہیں لیکن اسے قبول نہیں کرتے. بڑے بڑے اللہ تعالیٰ کے مظاہر خلقت جو ہے اس کا مشاہدہ کرتے ہیں لیکن آگے بڑھ کر ایمان نہیں لاتے، اللہ پر ایمان اور یقین گہرا نہیں ہوتا ان کے اندر. اور پھر یہ کہ ہم نے انہیں دل دیا ہے، دماغ دیا ہے غور و فکر کرنے کے لیے لیکن ان سے کام نہیں لیتے. اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ لوگ وہ ہیں کہ جو چوپایوں کی مانند ہیں بلکہ ان سے بھی گئے گزرے. تو وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، لوگوں کی اکثریت جیسا کہ میں نے متعدد آیات کا حوالہ دیا تھا، وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ وَأَكْثَرُهُمْ لَفَاسِقُونَ وَأَكْثَرُهُمْ لَيَجْهَلُونَ. لوگوں کی اکثریت تو وہی ہے جو فسق و فجور میں مبتلا ہے، جو فاسق و فاجر ہیں، جو گویا کہ اللہ کی نافرمانی اسی روش کے اوپر آگے بڑھ رہے ہیں. تو اگر ان لوگوں کی تم نے پیروی کی یا ان کا کہا مان لیا یا ان کے تابع ہو گئے، لَيُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، تو وہ لازماً اللہ کے رستے سے تمہیں گمراہ کر دیں گے. اس کے بعد شریعت کے کچھ احکامات تھے، خاص طور پر ان چوپایوں کے بارے میں کہ جن پر اللہ کا نام نہیں لیا جاتا. یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جو بھی ذبیحہ ہوتا تھا یہود کا وہ بھی اللہ کا نام لیتے تھے، اور آج بھی اگر آپ کو کہیں کوئی بیرونی سفر درپیش ہے اور ظاہر ہے کہ وہاں ذبیحہ جسے ہم کہتے ہیں جس پر اللہ کا نام اس معنی میں لیا جائے کہ ذبح کرنے والا بھی مسلمان ہو، تو اکثر و بیشتر آپ کو فلائٹس کے اندر دستیاب نہیں ہوتا. لہٰذا وہاں ایک آپشن ہوتی ہے کہ آپ انہیں کہیں کہ کوشر میل چاہیے. اب یہ یہودی علماء کی طرف سے سٹیمپڈ ہوتا ہے ذبیحہ جس پر اللہ ہی کا نام دیا جاتا ہے، اگرچہ کہنے کو جس شخص نے وہ چھری چلائی ہے، ذبح کیا ہے، وہ مسلمان نہیں ہے، لیکن چونکہ اللہ کا نام لیا گیا لہٰذا اس میں کہیں کوئی تامل نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے اندر کوئی اکراہ ہو یا طبیعت اس طرف آمادہ نہ ہو کہ ہم اس کو تناول کریں یا اس کو کھائیں. لہٰذا وہ فرما دیا گیا فَكُلُوا مِمَّا ذُكْرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، ہر وہ شے جس پر اللہ کا نام لے لیا گیا اسے خوب کھاؤ اور اس کے بارے میں کسی جو ہے وہ شک و شبہ میں مبتلا نہ ہو. اور پھر یہ کہ جو آخر میں فرمایا گیا جس آیت کی میں نے ابھی تلاوت کی تھی رکوع کے متصل قبل کی آیت، وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، اور مت کھایا کرو اس ذبیحہ کو یا اس شے کو کہ جس پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا، گویا کہ جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام لے لیا گیا یا شعوری طور پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا. دیکھیے اس میں معاملہ جو ہے وہ اگر آپ تفسیر کا مطالعہ کریں تو بہت سی آراء ہیں کہ جس میں بڑی اختلاف پایا جاتا ہے، اس لیے کہ بعض احادیث ایسی بھی ہیں جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سے جب یہ سوال کیا گیا کہ ایک شخص نے کوئی مرغی ذبح کی ہے یا یہ کہ کوئی مینڈا ذبح کیا ہے اور اللہ کا نام لینا بھول گیا تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے، تو حضور نے فرمایا اگر وہ مسلمان ہے تو گویا کہ اس نے از خود اللہ کے نام ہی سے ذبح کیا، خواہ اس نے اپنے زبان سے وہ کلمات ادا نہ کیے ہوں. لیکن اگر کوئی شخص جان بوجھ کر یہ کام کرتا ہے کہ وہ اللہ کا نام نہیں لے رہا یا اللہ کے سوا کسی اور کا نام لے رہا ہے تو یقیناً وہ پھر حرام ہے، سوائے ایک ایکسیپشن کے کہ وہ سمندر کے جو جانور ہیں جنہیں ہم سی فوڈ کہتے ہیں جس میں مچھلیاں بھی آ گئیں، اور یہ شوافے کے نزدیک تو اس کا دائرہ کار صرف مچھلیوں تک نہیں ہے بلکہ بہت اس کا جو ہے معاملہ آگے تک پہنچ جاتا ہے، کہ ہر وہ مخلوق کہ جس کا تعلق سمندر سے ہے جس کے کھانے سے نقصان نہیں ہوتا ان کے نزدیک وہ جائز ہے. لہذا پرون ہے جسے آپ حشرات الارض کی قسم کی نوعیت کی کوئی شے کہیں گے، اگرچہ حشرات الارض کا تعلق تو ان حشرات سے ہوتا ہے جو زمین پر رینگنے والے ہیں، لیکن اگر آپ پرون کو دیکھیں جھینگا تو وہ بالکل اسی انداز میں ہے، لیکن یہ کہ وہ بہرحال بحری مخلوق ہیں. شوافے کے نزدیک وہ بالکل جائز ہے، لیکن یہ کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک اس کا کھانا مکروہ کے درجے میں ہے.
اسی طرح اور بہت سی چیزیں جن کی مثال دی جا سکتی ہے، لیکن سمندر کے جو جانور ہیں ان پر اللہ کا نام لینا یہ ایگزمپٹڈ ہے، گویا کہ ان کا معاملہ یہ نہیں ہوگا کہ اسے ذبح کیا جائے گا اور اس پر اللہ کا نام لیا جائے گا، بلکہ یہ کہ وہ اگر جو بھی سمندری حیات ہے، جو جانور ہے، اس کو اس پانی سے نکال دیا جائے اور وہ تڑپ تڑپ کر اگر وہ ختم ہو جائے تو یہی گویا کہ اس کا ذبح ہونے کے مترادف ہے۔ ہاں، وہ شے کہ جو سمندر کی سطح پر تیر رہی ہے، مردہ مچھلی ہے یا کوئی اور جانور ہے جو مردہ ہے، تو اس کا گوشت کھانا گویا کہ پھر اسی درجے میں آ جائے گا کہ اس کی طبعی موت واقع ہوئی ہے، ایک وہ ہے کہ جس کو شکار کیا گیا۔ اسی طرح اس میں یہ اختلاف بھی ہے کہ اگر کوئی شخص شکار کر رہا ہے، ظاہر ہے کہ اہل عرب کے ہاں کتوں کے ذریعے شکار کرنا جو ہے وہ بہت ان کا مشغلہ بھی تھا، اور وہ خاص جو ہے وہ ہرن کا شکار یا اور اس طرح کے جانور جو ہیں کتوں کو اس کے لیے ٹرین کیا کرتے تھے، اور عموماً ہوتا یہ تھا کہ کتے کو یہاں چھوڑا اور اس کے بعد جب تک اس نے اس کا تعاقب کیا اور اس کو اگر سدھایا ہوا کتا، جس کے احکامات قرآن میں موجود ہیں، اس لیے کہ شریعت کے معاملے میں جو ہے کہیں بھی اس معاملے میں وہ نہیں کہا گیا کہ ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعودۃ فما فوقها، اللہ تعالیٰ کو اس میں کوئی حیا نہیں ہے کہ خواب و مچھر کی مثال بیان کر دے یا اس سے بھی اگلی شے کی مثال بیان کر دے۔ لہذا تفصیلی احکام ان کے بارے میں بھی ہیں کہ کتوں کے ذریعے جو شکار کیا جائے گا تو اس میں کیا فقہی احکامات ہیں، تو اس کے بارے میں بھی ہمارے فقہا کی اکثریت جو ہے وہ اسی کی قائل ہے کہ کتے کو چھوڑتے ہوئے اگر اللہ کا نام لے لیا جائے اور آپ وہاں پہنچیں اور اس جانور میں سے کتے نے خود اپنے لیے کچھ نہ کھایا ہو، اس لیے کہ اگر ٹرینڈ ہے تو وہ اس کو گویا کہ مارنے کے بعد، اسے زخمی کرنے کے بعد وہ آپ کا انتظار کرے گا، اگر آپ پہنچ گئے اور وہ زندہ ہے تو اسے ذبح کر لیں گے، لیکن اگر اس وقت تک اس کا اتنا خون نکل چکا ہے کہ وہ مر گیا تو اس صورت میں گویا کہ پھر وہ کہ جو آپ نے اسے چھوڑتے ہوئے اللہ کا نام لیا تھا وہی کفایت کرے گا۔ اور اسی چیز کا اطلاق ہوگا تیر کے ذریعے شکار پر بھی اور اسی طرح بندوق کے ذریعے شکار پر بھی، بشرطے کہ خون بہ جائے۔ اگر چوٹ لگنے کی وجہ سے، فرض کیجئے کہ بندوق آپ نے چلائی ہے اور وہ ایل جی کی ہے، بڑا موٹا، اس کے اندر جو ہے وہ گولی بھی ہے، اس کی چوٹ کی صدمے کی وجہ سے اگر وہ ہلاک ہو گیا اور آپ نے ادھر جا کر دیکھا تو وہاں کہیں کوئی خون کے اثرات نہیں ہیں تو وہ پھر حرام ہو جائے گا، لیکن اگر خون بہ گیا ہے، اس میں زخم لگا ہے، تو آپ نے اگر اس لبلبی کو دباتے ہوئے یا تیر چھوڑتے ہوئے اللہ کا نام لے لیا تو یہ بھی کفایت کرے گا، بعین ہی اسی طرح جس طرح کسی شے کو ذبح کرتے ہوئے اللہ کا نام لیا جاتا ہے۔ اور اس سے آگے کی بات یہ ہے کہ اللہ کا نام لینے کی اصل وجوہات ہیں کیا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اللہ کا نام لوگے تو اس میں تمہارے لیے برکت ہے، ظاہر کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا یہ کہ وہ الفاظ کے جو آپ ذبح کرتے ہوئے اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں، اس میں اللہ کا نام لیا، اس میں واقعتاً برکت ہے اور اس شے میں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے برکت رکھ دے گا۔ دوسرا یہ کہ احترام جان ہے، آپ نے ایک جان کو ذبح کیا ہے، خواہ وہ اونٹ کی جان ہے، خواہ بھیڑ بکری کی جان ہے، خواہ گائے کی جان ہے، بیل کی جان ہے، اور احترام جان بھی ہمارے دین میں اس کو بلحوظ خاطر رکھا جاتا ہے۔ لہذا احترام جان میں بھی گویا کہ آپ ذبح کرتے ہوئے اس بات کا اعلان کر رہے ہیں اللہ کے حکم اور اللہ کی اجازت سے میں ذبح کر رہا ہوں، تو اس میں جہاں اللہ کی برکت شامل ہے وہیں احترام جان بھی شامل ہے، گویا کہ آپ نے اللہ کا نام لیا تو احترام جان کے بھائی اللہ کے اذن سے آپ نے اس کو جو ہے وہ ذبح کیا ہے۔ اور تیسرا یہ کہ اللہ کا نام لینے سے گویا کہ شرک کے تمام دروازے بند ہو گئے، اس لیے کہ امکان تو اس کا بھی موجود تھا نا کہ اللہ کے سوا کسی اور کا نام لے لیا جاتا، کسی بزرگ کا، کسی استھان پر گئے ہیں تو جو بھی صاحب قبر ہے اس کا نام لے لیا جاتا، کسی اور کی دعائی دی جاتی، تو گویا کہ ان تین جہاد کے اعتبار سے اللہ کا نام لیتے ہوئے کسی جانور کو ذبح کرتے ہیں تو سب سے پہلے یہ کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت پیدا ہوتی ہے، دوسرے یہ کہ احترام جان، گویا کہ اللہ کی اجازت اور اللہ کے حکم سے آپ نے ذبح کیا ہے، اور تیسرے یہ کہ ہر نوع کے شرک کا دروازہ جو ہے وہ پھر اس سے منقطع ہو جاتا ہے۔ ولا تاکلوا مما لم یذکر اسم اللہ علیہ وانہ لفسق، یقیناً یہ کھانا گناہ ہے، وَإِنَّ شَيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، اور یقیناً شیطان جو ہیں جن کا تعلق جنات سے بھی ہے اور انسانوں میں بھی جو پیروکار ہیں ان کے، وہ اپنے دوستوں کی طرف، اپنے پشت پناہ جو ہیں، جو اپنے دست و بازو ہیں، خواہ وہ انسانوں میں سے ہوں جنات میں سے ہوں، ان کی طرف پیغامات بھیجتے ہیں، لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، تاکہ اے مسلمانوں وہ تمہارے ساتھ جھگڑا کریں۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث میں نے آپ کو سنائی تھی کہ جس میں حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہودیوں کا ایک گروپ جو ہے وہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوا اور بڑے ہی فلسفیانہ انداز میں ایک مقدمہ حضور کے سامنے رکھا کہ آپ کا دین عجیب ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ مارے، جو اللہ کا ہلاک کیا ہوا ہے اسے تو تم حرام سمجھتے ہو، وہ تو نجس ہے، اور جسے انسان خود ہلاک کر دے گویا کہ جسے ذبح کیا وہ تمہارے نزدیک جو ہے جائز ہے، حلال ہے۔ تو گویا کہ لِیُجَادِلُوکُمْ،
یہ فقہی جو احکامات ہیں ان کے اندر مین میخ نکال کر ان کے اندر طرح طرح کے نقطے پیدا کر کے گویا کہ تمہارے ساتھ جو ہے جدال کرنا چاہتے ہیں، جھگڑا کرنا چاہتے ہیں۔ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ، اور اگر اے مسلمانوں تم نے ان کا کہا مان لیا یا ان کی باتوں میں آ گئے تو یقیناً تم بھی پھر مشرکین میں سے ہو جاؤ گے۔ اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ، بھلا وہ شخص کے جو مردہ تھا تو اللہ تعالیٰ نے اسے زندہ کر دیا۔ یہاں تمام مفسرین کا اجماع ہے میتن سے مراد یہاں روحانی موت ہے۔ ایک شخص مشرک ہے، کافر ہے، یا روحانی طور پر اس کے اندر توحید و نور توحید موجود نہیں ہے، یہ ہے میتا۔ اومن کان میتن فاحیناہ، اور اللہ تعالیٰ نے اسے گویا کہ زندہ کر دیا ہے، اس میں وہ نور فطرت جو ہے وہ بھی جگمگا اٹھا، نور رسالت میں اس نے قبول کر لیا، آگے بڑھ کر ایمان لے آیا، فاحیناہ، پھر ہم نے اس کو زندہ کر دیا، اسے زندگی سے ہمکنار کر دیا۔ وجعلنا له نورا يمشي به في الناس، اور پھر یہ کہ ہم نے اسے وہ نور عطا کیا ہے، اس کو وہ روشنی دی ہے کہ جسے وہ لے کر لوگوں میں چل پھر رہا ہے۔ وہ یہ کہ نہ صرف یہ کہ اس نے اس نور سے اپنے باطن کو منور کیا، بلکہ اس شمع توحید کو، شمع قرآنی کو، یا اللہ تعالیٰ نے جو روشنی اسے دی ہے، اسے لے کر اپنے معاشرے کو بھی منور کر رہا ہے۔ کمم مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منہا، بھلا یہ شخص برابر ہو سکتا ہے اس شخص کے کہ جس کی مثال ایسے ہے، وہ شخص کے جو اندھیروں کے اندر ٹائم ٹامک ٹوئیاں مار رہا ہے، لیسا بخارج منہا، اور اس میں سے قطن وہ نہیں نکل سکتا، جو اپنی خواہشات ہی کا بندہ ہے، زمینی خواہشات ہیں، حیوانی تقاضے ہیں، جبلتیں ہیں، انہی کے اندر اسیر ہے، اس دروازے سے گویا کہ اس سے وہ باہر نکلنے کو تیار نہیں۔ بھلا یہ دو شخص برابر ہو سکتے ہیں؟ ایک وہ شخص کہ جو پہلے اسی کیفیت میں تھا جس میں یہ دوسرا شخص ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے دین کے لیے قبول فرما لیا، اس کے باطن کو جگمگا دیا، منور ہو گیا، اور پھر نہ صرف یہ بلکہ وہ اس نور کو ہاتھ میں، اس شمع کو، اس قندیل کو ہاتھ میں لے ہوئے اپنے معاشرے کو بھی منور کر رہا ہے، اس دین کی ہدایت لوگوں تک بھی پہنچا رہا ہے۔ بھلا یہ کیسے برابر ہو سکتا ہے اس شخص کی کہ جو اندھیروں میں پڑا ہوا ہے، ٹامک ٹوئیاں مار رہا ہے، کچھ اوہام ہیں، کچھ جو ہے وہم و اوہام کے اندر مبتلا ہو گیا ہے، کوئی فکر کے اعتبار سے کجی ہے، عقیدے کی گمراہیاں ہیں، لیسا بخارج منہا، کہ جس سے وہ نکلنے کو تیار نہیں، اس میں سے نہیں نکل رہا۔ یہ انداز جو ہے قرآن حکیم میں بہت سے مقامات پر سامنے آتا ہے کہ جہاں فرمایا گیا کہ ایک وہ شخص، افمن یمشی مکبا علی وجهه، بھلا وہ شخص جو اوندھے منہ زمین پر گھسٹ رہا ہے، معلوم ہوا کہ وہ اگر دیکھ بھی رہا ہے تو صرف زمین کی طرف، سر اس کا جھکا ہوا ہے اور گھسٹنے کے انداز میں آگے بڑھ رہا ہے۔ افمن یمشی مکبا علی وجهه امن یمشی سویا علی صراط مستقیم، اور اس کے مقابلے میں دوسرا شخص وہ ہے جو کھڑا ہوا ہے اور ایک صراط مستقیم پر، سیدھی اس کے سامنے منزل بھی سامنے ہے، اسے معلوم ہے کہ مجھے اللہ کی رضا حاصل کرنی ہے، اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، اس کے لیے محنت کر رہا ہے، اس کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ یہ شخص ظاہر ہے کہ برابر نہیں ہو سکتا، نہ دنیا کے اعتبار سے نہ آخرت کے اعتبار سے، اس شخص کے کہ جو اوندھے منہ اپنی زمینی خواہشات کی تحت، حیوانی جبلتوں کی تحت زمین پر گھسٹ رہا ہے۔ اور گویا کہ یہ انداز قرآن حکیم لوگوں کے سامنے رکھتا ہے۔ اسی طرح ایک اور مقام ہے جہاں مثال پیش کی گئی کہ بھلا ایک شخص کا تصور کرو کہ جو صرف ایک ہی آقا کا غلام ہے، اس کے مقابلے میں ایک وہ شخص کے جس کے کئی آقا ہیں، جس کی شراکت ہے، جسے کئی لوگوں نے مل کر جو ہے وہ خریدا ہے، اس کے مقابلے میں ایک شخص وہ ہے کہ جو صرف اپنے ایک آقا کا غلام ہے۔ ظاہر ہے کہ ان دونوں کے طرز زندگی میں، ان کے طرز بود و باش میں زمین و آسمان کا فرق ہوگا۔ ایک شخص کو صرف اپنے ایک ہی آقا کی مرضی کا خیال رکھنا ہے، اسی کے حکم کے تابع رہنا ہے، ایک دوسرا شخص وہ ہے کہ جو کئی آقاؤں کی مشترک ملکیت ہے، نتیجتاً اسے اس کو خوش رکھنا ہے تو ممکن ہے دوسرا ناراض ہو جائے، دوسرا کوئی حکم دے تو اس سے دوسرے کا حکم آڑے آ رہا ہو۔ تو یہ مثال کیوں دی؟ اس لیے کہ انسان اگر صرف ایک اللہ کا فرما بردار بن جائے، صرف ایک اللہ کی الوہیت کا قائل ہو جائے، صرف اسی کی غلامی میں اپنے آپ کو دے دے، تو اس شخص کا جو طرز زندگی ہوگا، اس کے اندر جو انشراح ہوگا، اس کے اندر جو کام کرنے میں جو ایک سبقت اور آگے بڑھنے کا جذبہ ہوگا، یقیناً اس کے مقابلے میں وہ شخص کے جس کے کئی آقا ہیں، یا یہ کہ اس نے کئی اپنے معبود قرار دے رکھے ہیں، کوئی جو ہے بارش کی دیوی الگ ہے، لکشمی دیوتا الگ ہے، نر اولاد دینے والا دیوتا الگ ہے، وہ کس کس کو خوش کرے گا؟ اس کے مقابلے میں وہ شخص جو صرف ایک اللہ کو پکارنے والا ہے، اپنی ہر احتیاج صرف ایک اللہ کے سامنے رکھتا ہے، ظاہر ہے کہ انسانی فطرت اور انسانی منطق اس بات کی گواہی دے گی کہ یقیناً وہ شخص کہیں بہتر ہے جو ایک آقا کا غلام ہو۔ یہی معاملہ گویا کہ مثال کے اعتبار سے یہاں رکھا گیا، افمن یمشی مکبن افمن کان میتن فاحیناہ وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس۔ یہاں صاحب ابن کثیر جو ہے انہوں نے ایک بڑا پیارا نقطہ پیش کیا ہے، اور یقیناً ممکن ہے کہ اس کے اندر وزن بھی ہو، اگرچہ اور کسی تفسیر میں وہ موجود نہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اس آیت میں اصلاً دو اشخاص کا ذکر ہے،
اور یہ دو اشخاص وہ ہیں کہ جن کا ذکر آپ کو احادیث میں بھی مل جاتا ہے کہ حضور دعائیں کیا کرتے تھے کہ اے پروردگار عمر ابن خطاب یا عبر ابن حشام جو ابو جہل ہیں، ان دونوں میں سے کسی ایک کو اپنے دین کے لیے قبول فرما لے. تو گویا کہ یہ معاملہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں قبول فرما لیا. تو فرماتے ہیں یہاں جو کہا گیا اومن کان میتن فاحییناہ وجعلنا له نورا یمشی بہ فی الناس، یہاں مراد حضرت عمر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، جن کی اسلام قبول کرنے سے پہلے کی زندگی اگر آپ سامنے رکھیں تو کوئی فرق نہیں تھا عمر میں اور ابو جہل میں، لیکن یہ کہ اسلام قبول کرنے کے بعد ان کی زندگی کا جو نقشہ تھا کہ نہ صرف خود انہوں نے اپنے آپ کو ایمان اور توحید کے نور سے منور کیا بلکہ اس روشنی کو لے کر، اور ظاہر ہے کہ حضرت عمر کی مثال آپ نے اس اعتبار سے سنی ہوگی کہ مسلمانوں نے علل اعلان بیت اللہ میں نماز پڑھنے کی ابتدا کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے بعد. اس کے معنی یہ نہیں کہ حضرت عمر سے پہلے کوئی اتنا بہادر اور جری شخص نہیں تھا، حضرت ابوبکر جو ہے وہ بہت بہادر تھے، اور خود حضرت عمر فرماتے ہیں کہ ان سے بڑھ کر شجاعت اور بہادری کے اندر کوئی نہیں، اس لیے کہ وہ شب کے جو غزوہ بدر کی شب تھی اور جھونپڑی کے باہر جو شخص وہاں چوکی داری کر رہا تھا، نگہبانی کر رہا تھا، ننگی تلوار ہاتھ میں لیے ہوئے، وہ ابوبکر تھے رضی اللہ تعالیٰ. گویا کہ ذاتی شجاعت جو ہے، اور ان کی یہی شجاعت تھی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد جو فتنہ ہوا تھا مانعین زکوٰۃ کا اس میں سامنے آئی کہ انہوں نے کسی کی بات نہیں مانی. اور یہ الفاظ جو ہے وہ تاریخ میں کندہ ہیں کہ اگر کوئی شخص حضور کے زمانے میں اونٹ دیا کرتا تھا زکوٰۃ میں، اگر اونٹوں کا گلہ ہے اور ظاہر ہے کہ 10 اونٹوں کی تعداد یا جو بھی متعین ہے وہ تعداد پہنچ جائے تو ان میں سے ایک اونٹ جو ہے بطور زکوٰۃ نکالا جائے گا، تو اگر وہ اونٹ دیا کرتا تھا اور اونٹ کے ساتھ اس کے گلے میں باندھا ہوا پٹا جو ہے چمڑے کا کوئی قیمتی پٹا ہو وہ بھی دیا کرتا تھا، اور آج اگر وہ اونٹ دیتا ہے اور پٹا دینے سے انکار کرتا ہے تب بھی میں اس کے خلاف جہاد کروں گا. تو گویا کہ اس اعتبار سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی ذاتی بہادری اور شجاعت بھی یقیناً بہت بڑی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں مختلف واقعات کی شکل میں. لیکن حضرت عمر کا معاملہ یہ تھا کہ یہ بات جو ہے وہ تاریخ میں موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایمان لائے تو ان کا وہ ایک دبدبہ تھا، ایک گویا کہ ان کا معاملہ وہ تھا جاہو جلال کی کیفیت تھی کہ ان کے بعد اب پھر کسی کو ہمت نہیں ہوئی کہ مسلمانوں کو بیت اللہ میں نماز ادا کرنے سے روک سکتا. تو اب وہ فرماتے ہیں کہ یہاں اصل میں دو اشخاص مراد ہیں، اور وہ شخص کمم مسلو فضلمات لیسا بخارج منہا، کہ یہاں مراد جو ہے عمر ابن حشام ابو جہل ہے کہ جس کی موت بھی پھر اسی اندھیرے میں ہوئی ہے اور وہ اسی طرح جہنم واصل ہوا. تو امن کان میتن فاحییناہ وجعلنا له نورا یمشی بہ فی الناس کمم مسلہ فی الظلمات لیس بخارج منہا کذالک زین للکافرین ما کانوا یعملون، اسی طرح ہم کافروں کے لیے ان کے اعمال بڑے مزین کر دیتے ہیں، بظاہر جو ہے وہ اپنے تئیں بڑے مطمئن ہوتے ہیں لیکن یہ کہ ان کے وہ اعمال شیطان ان کے لیے بڑے مزین کر دیتا ہے. یہی معاملہ ان کے ہاں حرام و حلال کا تھا، تحلیل و تحریم کا تھا، اور ایسی چیزیں کہ جن کے بارے میں کہیں شرعی احکامات نہیں تھے انہوں نے اپنے لیے حرام قرار دے دیں، اور جہاں ان چیزوں کو کہ جنہیں شریعت نے حرام ٹھہرایا تھا دین ابراہیمی میں حرام تھی انہوں نے اپنے لیے جائز قرار دے دیا. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا، اور اسی طرح ہم نے بنا دیا ہے ہر بستی کے رہنے والوں کے لیے کہ ان میں بہت بڑے بڑے اکابرہ مجرمیہا کہ گناہ گاروں کے مجرموں کے سردار ان میں موجود تھے، لِيَمْكُرُوا فِيهَا کہ وہاں وہ اپنے مکر و فریب کا جال بچھائیں. یہ معاملہ گویا کہ پہلے انبیاء کے ساتھ بھی ہوتا رہا، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی. ظاہر ہے کہ جب حضور دعوت پیش کر رہے ہیں تو اس معاشرے میں کیسے بڑے بڑے سردار اور رؤسا موجود تھے اور کیسے ذہین لوگ تھے، بڑا وفد جو ہے حضور کی خدمت میں حاضر ہوا، بڑی بڑی لالچیں دی گئی ہیں، بہت کچھ کہا گیا کہ ہم آپ کو اپنا بادشاہ ماننے کو تیار ہیں، آپ کے قدموں میں جو ہے سونے اور چاندی کے ڈھیر لگانے کو تیار ہیں، کسی خاندان کی طرف آپ اشارہ کیجئے ہم وہاں آپ کا رشتہ خود لے جانے کو تیار ہیں. یہ تمام لالچیں دی گئیں، گویا کہ وہاں وہ ذہن رسا موجود تھے جنہوں نے کوئی حربہ بھی جو ہے وہ جانے نہیں دیا. اب یہ ان کا ذکر کیا گیا قرآن حکیم میں کہ اللہ کی سنت ہے یہ مخالفین موجود ہوتے ہیں، جیسا کہ پچھلی آیات میں بھی ہم پڑھ چکے، یہ شیاطین میں سے بھی ہیں اور پھر انسانوں میں سے بھی جو ان کے متبعین ہو جاتے ہیں، جو ان کے پیروکار بن جاتے ہیں. یہاں جعلنا کے معنی مولانا اصلاحی نے لیے ہیں امہلنا، کہ اسی طرح ہم معاملہ جو ہے تمہیل کر دیتے ہیں، ڈھیل دے دیتے ہیں ہر قریے کی، ہر بستی کے بڑے بڑے مجرموں کو، بڑے سرداروں کو، کہ وہ جو چاہتے ہوں کر لیں، جس قسم کے مکر و فریب چاہتے ہوں، جو پلاننگ کرنا چاہتے ہوں، جو ریشہ دیوانی کرنا چاہتے ہوں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف وہ کر لیں. وما یمکرون الا بانفسهم وما یشعرون، اور وہ نہیں مکر کرتے یا ہیلی اور بہانے کرتے اور مکر و فریب کرتے مگر وہ ان کی اپنی جان پر ہی ہوتا ہے. گویا کہ اکثر و بیشتر ان کی جو بھی تدابیر تھی وہ الٹی بھی پڑ گئی،
خاص طور پر وہ واقعہ آپ کے علم میں ہے کہ جب کہ انہوں نے پورے جو ہے پلاننگ کے ساتھ حضور کو شہید کرنے کا جو ہے منصوبہ بنا لیا تھا اور مختلف قبیلے سے مختلف نوجوانوں کو اکٹھا کیا گیا اور پلاننگ یہ تھی کہ تمام یک بارگی حضور پر حملہ کریں گے تاکہ جو بھی مدعی ہیں حضور کے قصاص کے جو خاندان والے ہیں بنو ہاشم کے وہ کسی ایک قبیلے کے خلاف جو ہے وہ دعویٰ دائر نہ کر سکیں اس لیے کہ بہت سے قبیلوں کو لے موجود تھے اور اس طرح وہ پورا معاملہ جو ہے حضور کی شہادت کا حضور کے قتل کا ڈائلوٹ ہو جائے اس درجے میں بھی انہوں نے منصوبہ بندی کرنی تھی لیکن وہ تمام تدبیریں جو ہیں اللہ تعالیٰ نے ان پر ہی الٹ دی اور حضور وہاں سے نکلے ہیں اور ان کی آنکھوں کے سامنے اللہ نے جو گویا کے پردے ڈال دیے اور حضور وہاں سے نکل کر ان کی نگاہوں کے سامنے سے چلے گئے۔ تو وما یمکرون الا بانفسهم وما یشعرون اور جو کچھ بھی وہ مکر کر رہے ہیں جو فریب کے جال بن رہے ہیں وہ اپنے ہی جانوں کے خلاف، گویا کہ اس دنیا میں تو اللہ تعالیٰ ان کی تدبیروں کو الٹ رہا ہے لیکن یہ کہ آخرت میں یہ تمام جو بھی ان کی سعی و جہد ہے جو مشقت کی ہے انہوں نے راہ حق میں جو روڑے اٹکانے کے لیے دن رات یہ کیا جو پلاننگ کی ہے ان کے خلاف جائیں گی، وما یشعرون اور وہ اس کو سوچتے نہیں۔ وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اور جب ان کے سامنے پیش کی جاتی ہے کوئی آیت، یہاں آیت سے مراد یقیناً قرآن کی آیات ہیں، اور پھر یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف اعتبارات سے مختلف معجزات کا بھی ظہور ہوا ہے، حضور کی مکی زندگی ہی میں وہ شق قمر کا معجزہ بھی ہوا جس میں یہ کہ کچھ لوگ موجود تھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت منا کی وادی میں تھے، آپ کے ساتھ آپ کے چند ساتھی بھی موجود تھے اور انہوں نے تقاضا کیا حضور سے کہ اگر تم ابھی ہماری نگاہوں کے سامنے یہ چودھویں کا چاند پوری طرح جسے آپ کہیں گے وہ سرکل وہ پورا موجود تھا اگر اسے دو حصوں میں تقسیم کر دو تو ہم ایمان لے آئیں گے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا اس کی طرف، ظاہر ہے کہ اللہ کی وحی کے تحت اشارہ کیا ورنہ وہ آیات ہم پڑھ چکے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اپنی جانب سے کوئی معجزہ دکھانا چاہتے ہیں تو خواہ زمین کے اندر سرنگ لگا لیجیے آسمان پر سیڑھی لگا لیجیے ان کے لیے معجزہ لے آئیے، وہ آیات اسی صورت میں موجود ہے۔ لیکن یہ کہ اس معجزے کو شک قمر کے معجزے کو دیکھنے کے باوجود بھی جو لوگ وہاں موجود تھے وہ ایمان نہیں لائے تو اس کے معنی کیا ہوئے کہ گویا کہ اب ان کے لیے ہر قسم کا معجزہ جس سے اس آٹھویں پارے کا آغاز ہو رہا ہے، ولو اننا نزلنا من السماء ملائکۃ جیسا کہ وہ الفاظ ہم نے پڑھے تھے اگر ہم آسمان سے فرشتے بھی اتار دیں ان کی نگاہوں کے سامنے اور ان کے مردے جو ہیں ان سے گفتگو کرنے لگے اور پھر یہ کہ ان سے پہلے جتنے آباء و اجداد ہیں ان تمام کو زندہ کر کے ہم ان کے سامنے پیش کر دیں تب بھی یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ خواہش اپنے دل سے نکال دیجئے، اس لیے کہ اب گویا کہ ان سے وہ حق کو قبول کرنے کی توفیق ہی سلب ہو چکی ہے۔ تو وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ اور جب ان کے سامنے کوئی آیت پیش کی جاتی ہے قرآن کی آیت ہے یا یہ کہ اس نوع کا کوئی معجزہ پیش کیا جاتا ہے تو کہتے ہیں لن نؤمن حتی نؤتا مثل ما اوتی رسول اللہ کہ ہم تو ایمان ہرگز نہیں لائیں گے، ہم مومن نہیں ہوں گے جب تک کہ ہمیں بھی وہی کچھ نہ دیا جائے یا وہی کچھ نہ دکھلا دیا جائے، مثل ما اوتی رسول اللہ وہ چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے پہلے رسولوں کو دی تھی، ان کی مثال کے ان کے ہم وزن اگر معجزے ہمارے سامنے پیش کیے جائیں تو شاید ہم ایمان لے آئیں، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا شق قمر کا معجزہ بھی اس پر گواہ ہے کہ وہ ایمان نہیں لائے۔ اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ تعالیٰ کو تو خوب معلوم ہے کہ اسے اپنی رسالت کہاں رکھنی ہے، گویا کہ اپنی رسالت کے منصب کے لیے اللہ تعالیٰ نے کس کو منتخب کرنا ہے وہ اللہ کی حکمت ہے، یا گویا کہ ایک اعتبار سے اب حضور جب ہجرت فرما کے مدینہ تشریف لے جانے والے ہیں تو وہاں یہودیوں سے جو اب معاملہ ہوگا مڈبیڑ کا تو ان کے لیے پیشگی یہ بات کہہ دی گئی کہ اگر ان کا یہ اعتراض ہے کہ بنی اسرائیل کی بجائے بنی اسماعیل میں آخری نبوت کا ظہور کیوں ہو گیا، اس لیے کہ حضرت عیسیٰ سے لے کر اور حضرت آپ یہ چلے جائیے حضرت موسیٰ بھی اسی میں ہے، حضرت یعقوب تک یہ جو سلسلہ ہے جس میں سینکڑوں ممکن ہے ہزاروں نبی آئے ہوں، ان تمام کا تعلق بنی اسرائیل کے خاندان سے تھا، حضرت یعقوب کی اولاد میں سے تھے، جبکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد جو ہے وہ آگے اس میں نرینہ اولاد میں کوئی نبوت نہیں ہوئی تا آ کے اسی نسل میں آگے پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، تو گویا کہ اس اعتبار سے ان کی طرف سے ایک جو بہت بڑا اعتراض سامنے آنے والا ہے اس کی یہی بیگنی کر دی گئی کہ اللہ کو یہ فیصلہ کرنا ہے، اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے گویا کہ یہ تاج رسالت اللہ نے کس کے سر پر رکھنا ہے، کس کو اس کے لیے منتخب کر لیا ہے، اس اعتبار سے گویا کہ ان کو یہود کو پیشگی اس بات کا جواب دے دیا گیا جو اعتراض ان کی طرف سے ہونے والا ہے، اور دوسری طرف ان لوگوں کا اعتراض جو وہاں کے مکہ کے رہنے والے تھے اور ان کی طرف سے اعتراض آتا تھا کہ آخر یہاں بڑے بڑے ذہین لوگ موجود تھے، بڑے رؤسا میں سے تھے، ایسے جو خاندانی تھے، بڑے حسب نصب والے تھے، جن کا تعلق سرداروں کے خاندان سے تھا، ان میں سے اللہ کو کوئی نہیں ملا اپنے آخری نبوت اور رسالت کے لیے، ایک درے یتیم کو کہ جس کی اس دنیا میں پیدائش سے پہلے ہی اس کے والد کا سایہ جو ہے سر سے اٹھ چکا تھا
اور وہ عرب کا جو جاہلانہ ماحول تھا اس میں گویا کہ کسی شخص کے لیے یہ بات گویا کہ خاصی اسے ڈیگریڈ کرنے والی تھی کہ وہ جب اس دنیا میں آیا تو اس کی ولادت سے پہلے وہ یتیم تھا۔ تو ایک در یتیم کو اللہ نے اپنی جو ہے وہ اس رسالت کے لیے منتخب کر لیا، تو یہ بات ان لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ تو گویا کہ دو اعتبارات سے یہاں نفی کر دی گئی، ایک طرف یہودیوں کو جس کی طرف اب حضور کو ہجرت فرما کے مدینہ تشریف لے جانا ہے، ان کے اعتراض کا جواب بھی ہے، اور پھر یہ کہ مکہ کے رہنے والے بھی جو اعتراض کیا کرتے تھے کہ ہمارے یہاں بہت بڑے بڑے لوگ موجود تھے، بڑے ذہین، بڑے دانا، ابو سفیان بھی تھا جو یقیناً بڑا دانا انسان تھا اور اس کا تعلق سرداروں میں سے بھی تھا، بڑے مال و دولت والے صاحب ثروت لوگ موجود تھے، ان کی بجائے اللہ نے در یتیم کو جو منتخب کیا ہے۔ تو گویا کہ یہ ان کا اعتراض تھا۔ اللہ عالم حیث یجعل رسالتہ، اللہ تعالیٰ کو خوب معلوم ہے، یہ فیصلہ اس کے اختیار میں ہے کہ اسے یہ تاج رسالت کس کے سر پر رکھنا ہے۔ سَيُصِيبُ الَّذِينَ أَجْرَمُوا صَغَارٌ عِندَ اللَّهِ وَعَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا كَانُوا يَمْكُرُونَ، یقیناً پہنچ کر رہے گی ان لوگوں کو کہ جو بڑے جرم کرنے والے ہیں۔ اور ظاہر مجرمین کون تھے؟ یہ مکی قرآن ہے، یہاں تو وہی لوگ مجرم ہیں کہ جو اللہ کے رسول کے دشمن تھے، جو خوب جن کا دل، اگرچہ بعض ان میں سے بہت سے ایسے تھے جن کی مثال یہ ہے کہ دل گواہی دے چکا تھا کہ جو بات محمد پیش کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صحیح، وہ بالکل حق ہے، لیکن اس کے باوجود کچھ ذاتی مفادات تھی، کچھ چودراہٹیں تھیں، کچھ ان کا خاندانی حسب و نصب تھا، کوئی مال و دولت تھا، یہ چیزیں تھیں کہ جس زوم میں مطلع ہو کر انہوں نے حضور کی دعوت کو رد کر دیا۔ تو فرمایا سیصیب الذین اجرموا، یقیناً پہنچ کر رہے گی ان جرم کرنے والوں کو، ان گناہ گاروں کو، صغار عند اللہ وعذاب شدید مما کانوا یمکرون، بہت ہی ذلت اللہ کی طرف سے۔ اس دنیا میں جو معاملہ رسوائی کا ہوگا، ابو لہب کا جو حشر اسی دنیا میں ہوا، جس طرح وہ موت اس پر آئی ہے اور جس طرح اس کی اپنی حقیقی اولاد نے جس طرح کسی ایک متعفن کتے کی لاش کو جو ہے وہ لکڑی کے ذریعے گھسیٹ گھسیٹ کر کسی گڑھے کے اندر جو ہے وہ دبا دیا جاتا ہے، یہ معاملہ ابو لہب کے ساتھ اسی دنیا میں ہوا، اور یہی وہ شخص تھا کہ جس کی ظاہر ہے کہ ذاتی کینہ اور حضور کے ساتھ جو نفرت کا معاملہ تھا، نہ صرف یہ شخص خود بلکہ اس کی بیوی ام جمیل، اور ظاہر ہے کہ ام جمیل کا اگرچہ اس دنیا میں شاید وہ انجام نہ بھی ہوا ہو، لیکن یہ کہ آخرت کے بارے میں تو قرآن میں کہہ دیا گیا سورۃ لہب میں کہ اپنے جو جہنم کا ایندھن، یہ خود اپنے گلے کے اندر ایک رسی پڑی ہوگی، حبل من مسد، کھجور کی کھال کی رسی کے جس کے ذریعے وہ اس ایندھن کو ڈھوئے گی۔ تو یہ دو کردار جو ہیں یہ تو گویا کہ نگاہوں کے سامنے ہیں، اور ابو جہل کے جسے حضور نے بھی فرمایا تھا ھذا فرعون ھذہ الامہ، یہ تو اس امت کا فرعون ہے، اس کا جو معاملہ ہوا کہ غزوہ بدر کے موقع پر وہی میدان بدر تھا کہ جہاں اس کا لاشا پڑا ہوا تھا، بڑا تناور تھا اور سر تا پا جو ہے وہ بالکل پوری طرح آہن کے اندر چھپا ہوا تھا، خود بھی تھی اور زرہ بھی پہنی ہوئی تھی، لیکن دو ٹین ایجرز کے ہاتھوں اس کی ہلاکت ہوئی، اور پھر یہ کہ یہ معاملہ اس کا جو ہے اس کا لاشا میدان بدر میں پڑا تھا۔ تو سیصیب الذین اجرموا صغار عند اللہ، اس دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذلت اور رسوائی ان پر مسلط ہوگی، وعذاب شدید بما کانوا یمکرون، اور آخرت کا شدید عذاب ہے کہ جو ان پر مسلط کر دیا جائے گا ان کے اس مکر کی وجہ سے، فریب کی وجہ سے۔ فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، بڑی پیاری آیت ہے، جس شخص کے بارے میں بھی اللہ ارادہ کر لیتا ہے کہ اسے راہ یاب کر دے۔ دیکھیے یہ ارادہ مشیت اللہ کی ہے، انسان کے اندر طلب انسان کے اندر ہوتی ہے، انسان خود طلبگار ہوتا ہے، توفیق اللہ سے طلب کرتا ہے، لیکن توفیق کا مل جانا وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ تو فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، ارادہ فرما لیتا ہے، أَن يَهْدِيَهُ، کہ اس کو راہ یاب کر دے، اس کو ہدایت کے رستے پر لے آئے، يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے۔ گویا کہ اسلام اور توحید اور ایمان کی کوئی بات اسے اجنبی محسوس نہیں ہوتی، میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں تھا، خاص شریعت کا وہ حکم کہ دوسرے لوگوں کی نگاہوں میں بڑا سخت ہے، اب گرمیوں کے روزے رکھنا، اور ظاہر ہے کہ یہ فیسلٹیز تو نہیں تھی جو آج موجود ہیں، دوسروں کو لگاہوں میں بہت سخت ہوگا، لیکن جو شخص اس سے گزر رہا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانی پیدا فرما دیتا ہے، اور نہ صرف آسانی بلکہ اسے ایسا باطنی اطمینان ملتا ہے، وہ انشراح اور سکون ملتا ہے کہ جو دوسروں کے لیے اگرچہ اسے لوگوں کی نگاہوں کے سامنے ایذا پہنچائی جا رہی ہے، تنگ کیا جا رہا ہے، وہ تکلیف محسوس بھی کر رہا ہے، لیکن باطنی صدر اور باطنی جو اطمینان اور انشراح صدر اسے حاصل ہے، اس کی بنیاد پر گویا کہ اسے کوئی شے بھی اجنبی محسوس نہیں ہوتی۔ جیسا کہ وہ حدیث موجود ہے کہ حضور نے فرمایا فَطُوبَى لِلْغُرَبَى بَدَا الْإِسْلَامُ غَرِيبًا وَسَيَعُودُ كَمَا بَدَا فَطُوبَى لِلْغُرَبَى، اسلام کا جو آغاز ہوا تھا وہ حالت اجنبیت میں ہوا تھا، لوگوں کے لیے اجنبی تھا، لوگوں کو اس کے لیے گویا کہ اسے ہضم کرنا، اسے قبول کرنا بڑا مشکل تھا،
لیکن یہ کہ بہرحال جن لوگوں نے اس زمانے میں اسلام کا ساتھ دیا ہے، بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا، اور پھر یہ کہ عنقریب وہ زمانہ آئے گا کہ یہ اسی طرح اجنبی ہو جائے گا لوگوں کے لیے جیسا کہ پہلے زمانے میں اجنبی تھا، فطوبا للغرباء، تو جو لوگ اس حالت اجنبیت میں بھی اسلام اور ایمان کے دامن کو ہاتھ سے نہیں چھوڑتے، اس کے ساتھ چمٹے رہتے ہیں، شاعر کا احترام کرنے والے ہیں، اسلامی احکامات پر عمل کرنے والے ہیں، تو فطوبا للغرباء اللہ تعالیٰ کے رسول کی طرف سے ان کے لیے خوشخبری ہے. اس دنیا میں بھی گویا کہ اللہ تعالیٰ انہیں باطنی شرح صدر عطا فرماتا ہے، باطنی اطمینان عطا فرماتا ہے، اور آخرت میں تو یقیناً ان کے لیے بہترین وعدہ ہے جو اللہ کی طرف سے ہے. تو فمن یرید اللہ ان یهدیہ یشرح صدرہ للاسلام، جس شخص کے بارے میں بھی اللہ ارادہ فرما دیتا ہے ہدایت کا، ہدایت کے رستے پر اسے گامزن کرنا مطلوب ہوتا ہے، تو پھر اسلام کا کوئی حکم اسے اپنے لیے جبر لیے ہوئے نظر نہیں آتا، کوئی اپنے لیے اجنبیت محسوس نہیں ہوتی، بلکہ وہ اسلام کا ہر حکم گویا کہ آغوش ہوا وہ اس کا منتظر ہوتا ہے. وَمَن يُرِدْ أَن يُذِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا، اور جس شخص کے بارے میں اللہ ارادہ فرما دیتا ہے کہ اسے گمراہ کرنا ہے، بظاہر ترجمہ تو یہ ہے، لیکن گویا کہ یہاں مراد یہ ہے جو شخص خود گمراہی کا تو عزم کرتا ہے، ارادہ کرتا ہے، طلبگار گمراہی کا ہے، حق اور باطل دونوں چیزیں اس کے سامنے موجود تھی، اس نے اپنی آزاد مرضی سے اس رستے کا انتخاب کیا ہے جو گمراہی کا رستہ تھا. تو فرمایا اَن يَظَلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں گھٹن پیدا کر دیتا ہے، تنگی پیدا کر دیتا ہے اس کے سینے میں، حرجن، اور وہ تنگی ایسی ہوتی گویا کہ کانٹوں بھرا ہوا سینہ، كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ، گویا کہ وہ چڑھائی آسمان میں بہت سخت اور بہت ہی کٹھن چڑھائی چڑھا. اب یہ باطنی کیفیت ہے اس شخص کی کہ جو اللہ پر ایمان لانے والا ہے، اللہ پر یقین رکھنے والا ہے، اس کے اوپر بڑے سے بڑی مصیبت اور حادثہ بھی آتا ہے تو وہ سمجھتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے آزما رہا ہے، اور اس کے اندر کہیں باطنی اضطراب پیدا نہیں ہوتا. اس کے مقابلے میں وہ شخص کے جسے مادی اعتبار سے چھوٹا سا نقصان بھی پہنچ گیا، اب جو وہ واویلا کر رہا ہے، جو نالا و شیون ہے، جو آہ و بکا ہے، انتقامی جذبات ہیں، غصہ ہے دوسرے کے خلاف، یہ نہ کرتا تو یوں نہ ہوتا، وہ اگر یوں کر دیتا تو آج مجھے یہ دن نہ دیکھنا پڑتا، اب یہ اس کی نفسیاتی کیفیت ہے. اس کے مقابلے میں وہ شخص جسے معلوم ہے ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، کوئی شے اللہ کے اذن کے بغیر واقع ہو ہی نہیں سکتی، خواہ وہ کوئی خوشی کی کیفیت ہو، خواہ کوئی پریشانی کا، مصیبت کا معاملہ ہو، بیماری ہو، حادثہ ہو، کوئی نقصان ہو، اللہ کے اذن کے بغیر تو نہیں ہے. گویا کہ اللہ پر ایمان کا نتیجہ ایک باطنی انشراح ہے، باطنی اطمینان ہے. یہی وجہ ہے کہ ایمان کی جب بحث کی جاتی ہے تو اس کا نقطۂ معراج کیا ہے، راضی برضا رب، اللہ کی رضا پر راضی رہنا، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، میں نے تو اپنا معاملہ اللہ کے اختیار میں دے دیا، اللہ کے سامنے ڈال دیا، جو اللہ تعالیٰ میرے لیے فیصلہ کرے گا یقیناً وہ میرے لیے بہتر ہوگا. دعا استخارہ میں بھی ہم اللہ سے خیر طلب کرتے ہیں، اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم، تجھ سے تیرے فضل عظیم کے طالب ہیں، تارا تو یقیناً تیرا علم جو ہے مجھ سے کہیں بالا تر ہے، تو بہت کچھ جاننے والا ہے، میں نہیں جانتا، تجھے وہ قدرت حاصل ہے جو مجھے قدرت حاصل نہیں، لہذا تو جو فیصلہ میرے حق میں کرے گا یقیناً وہی میرے لیے بہتر ہوگا. تو فرمایا وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا، حرج اصل میں عربی لغت میں کہتے ہیں اس تنگ راستے کو کہ جس میں چار طرف سے کانٹے دار جھاڑیاں بھی موجود ہیں. تو جس طرح کسی شخص کا اس پگ ڈنڈی کے اوپر چلنا مشکل کام ہے جس میں کانٹے لگے ہوئے ہیں اور جھاڑیاں جو ہے رستہ روکے ہوئے ہیں، یہی معاملہ گویا کہ اس شخص کا بھی ہوگا جو اس دنیا میں اللہ پر ایمان نہیں رکھتا، اس کا اعتماد و توکل جو ہے صرف اسی مادی اسباب کے اوپر ہے، دنیا کا یہ نقشہ. اور پھر جیسا کہ فرمایا گیا سَأُرْهِقُهُ صَعُودًا، سورہ مدثر میں فرمایا گیا کہ آخرت میں بھی ہم انہیں ایک چڑھائی چڑھوائیں گے، وہ بڑی مشقت والی چڑھائی ہوگی. اس دنیا میں تو ان کی باطنی کیفیت یہ ہے گویا کہ تنگ ایک وہ رستہ ہے، پگڈنڈی ہے جس میں کانٹے اگے ہوئے ہیں اور بڑی مشکل سے وہ اپنا سفر کر رہا ہے، کانما یسعد فی السماء، ہانپ رہا ہے، بڑی کٹھن کے ساتھ جو ہے وہ رستہ طے کر رہا ہے. کذالک یجعل اللہ الرجس علی الذین لا یؤمنون، یہ معاملہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے اوپر، پھر شیطان، رجس سے مراد یہاں اکثر و بیشتر کے نزدیک یہاں شیطان ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی بھی ایک روایت موجود ہے کہ انہوں نے یہاں فرمایا یجعل اللہ الرجس، یعنی اللہ تعالیٰ ان پر شیطان مسلط کر دیتا ہے، جو اپنی خواہشات ہی کے بندے ہیں، اپنی نفس پرستی میں مبتلا ہیں، یہی دنیاوی جو بھی مادی اسباب ہیں صرف انہی کی حد تک ان کا جو ہے معاملہ ہے کہ وہاں اس سے آپ نکل کر باہر جو ہے کچھ کو سوچنے کو تیار نہیں ہے، نہ آخرت کی خبر ہے. تو گویا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر شیطان کو مسلط کر دیا. کذالک یجعل اللہ الرجس علی الذین لا یؤمنون، ان لوگوں کے اوپر اللہ تعالیٰ، پھر شیطان یقیناً نجاست ہے، ناپاکی ہے،
رزق کے اصل معنی جو ہے وہ تو یقیناً ناپاکی اور نجاست کے ہیں، لیکن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہاں مراد جو ہے شیطان ہے، کہ ایسے لوگوں پر پھر اللہ تعالیٰ شیطان کو مسلط کر دیتا ہے۔ وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا، اب یہاں گویا کہ وہی بات کہ اب اتمام حجت ہو چکا، اب یہ قرآن ہے کہ جو تمہارے رب کا دیا ہوا سیدھا راستہ ہے۔ وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا، یہ ہے راستہ تیرے رب کا جو بالکل سیدھا ہے۔ جیسا کہ حضور نے ایک موقع پر ایک مثال زمین کے اوپر ایک سیدھا خط کھینچا اور آڑے ترچے اور کئی خطوط کھینچے، اور پھر حضور نے فرمایا سیدھا رستہ جو ہے یہ صراط مستقیم ہے، اور یہ مختلف رستے ہیں جو انسان اختیار کرتا ہے۔ کوئی خواہشات نفس کی بندگی کر رہا ہے، کہ روپے پیسے کی بندگی کر رہا ہے، کسی کے اندر وہ شہوت کا جذبہ اتنا ہے کہ اسی کے اندر جو ہے مبتلا اندھادھند آگے بھاگا چلا جا رہا ہے، پھر کہیں ایک اسٹیگمنٹ پر پہنچتا ہے تو خیال آتا ہے کہ میں تو غلط رستے پر آ گیا، لہٰذا واپس مڑتا ہے، لیکن پھر اپنی اسی اندھی خواہشات کا اتباع جو ہے اس کے اندر پھر اس صراط مستقیم کو کراس کرتا ہوا دوسری انتہا کو پہنچ جاتا ہے۔ تو ارد گرد یہ جو پگڈنڈیاں اسے کراس کر رہی ہیں، یہ وہ ہے جن پر انسانوں کی عظیم اکثریت چل رہی ہے، اور ایک وہ صراط مستقیم ہے جس پر یقیناً وہی لوگ چلنے والے ہیں جو اللہ پر اور اللہ کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں۔ وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا، یہ ہے قرآن کا دیا ہوا رستہ، یہی صراط مستقیم ہے نا، کہ جو ہم میں سے ہر شخص نماز کی ہر رکعت میں اللہ سے طالب ہے۔ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنے والی اگر کوئی شے ہے تو وہ ہدایت اور صراط مستقیم ہے، ورنہ یہ کہ انسان جو ہے پھر اس کا معاملہ تو وہی ہو جائے گا کہ اولئک کالانعام بل ہم اضل، صرف اپنی خواہشات نفس کی بندگی کے اندر مبتلا ہو کر رہ جائے گا۔ قد فصلنا الآیات لقوم یذکرون، اسی طرح ہم نے ان لوگوں کے لیے جو واقعتا نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں، کچھ تذکر کرنا چاہتے ہیں، کوئی عبرت حاصل کرنا چاہتے ہیں، سبق حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس قرآن کی آیات کو بڑی تفصیل سے کھول کر بیان کر دیا۔ اور ظاہر ہے کہ یہی آیات قرآنیاں ہیں کہ جو اصل میں ایمان کا منبع اور سرچشمہ ہے۔ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، جب اللہ تعالیٰ کی آیات ان پر تلاوت کی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، ایمان کے بڑھوتری، ایمان میں اگر اضافہ جو درکار ہے تو اس کا یقیناً سب سے اعلیٰ ترین ذریعہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، یہ کلام اللہ ہے۔ لَهُمْ دَارُ السَّلَامِ عِندَ رَبِّهِمْ، ان لوگوں کے لیے ہے سلامتی کا گھر ان کے رب کے پاس۔ یہاں سلامتی کے گھر سے مراد جنت۔ ظاہر ہے کہ جو لوگ اللہ کے دیے ہوئے صراط مستقیم پر، اس حق کے رستے کے اوپر گامزن رہیں گے، اللہ تعالیٰ کا وعدہ صرف انہی لوگوں کے ساتھ ہے کامیابی اور فوز و فلاح کا۔ یقیناً یہی وہ لوگ ہیں، ذالک ہو الفوز العظیم، سب سے بڑی کامیابی، اصل کامیابی۔ اس دنیا میں تو کامیابی کے ہمارے اپنے معیارات ہیں، لیکن آخرت کے کامیابی کے جو حقیقی زندگی ہے، یہ دار السلام ہے، وہ امن اور سلامتی کا گھر ہے، اگرچہ اس دنیا میں بھی ان لوگوں کو وہی کیفیت میسر آ جاتی ہے۔ جیسا کہ فرمایا گیا کسی ایک تابعی کا قول ہے، ان جنتی مائی، میری جنت تو میرے ساتھ ہے۔ اس دنیا میں بھی گویا کہ بڑی سے بڑی تکلیف بھی اگر مجھے پہنچائی گئی تو اس میں بھی میرے اندر جو اطمینان اور انشراح اور اس تکلیف سے جو میں لذت حاصل کرتا ہوں، جو مجھے خوشی حاصل ہوتی ہے، باطنی اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ ممکن ہے کہ دیکھنے والے یہ سمجھ رہے ہوں کہ بڑا ٹارچر کیا جا رہا ہے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ اس دن کی اس شخص کے دل کے اندر جو اطمینان پیدا فرما دیتا ہے، ان جنتی مائی، اسے تعبیر کیا جا رہا ہے، وہ سلامتی کا گھر تو آخرت کا، وہ جنت تو ہے ہی، لیکن اس دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے اس دنیا کو جنت بنا دیتا ہے۔ اس کے بالکل آپ سمجھیں گے مفہوم مخالف ہے وہ حدیث کہ جس میں حضور نے فرمایا الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، یہ دنیا جو ہے کافر کے لیے جنت بنا دی جاتی ہے، گویا کہ جنت کی وہ نعمتیں کہ جو اہل ایمان کے لیے مؤخر قرار دے دی گئیں، اس دنیا میں تو عمل کرو، سعی و جہد کرو، محنت کرو، کوشش کرو، اپنے آپ کو اللہ کا فرما بردار بناؤ، اس صراط مستقیم پر گامزن رہو، اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ اس دین کو قائم کرنے کی عملی جد و جہد بھی کرو۔ اس لیے کہ یہ دین صرف اپنی انفرادی زندگی میں کوئی انقلاب پیدا کرنے کے لیے تو نہیں آیا، یہ تو اپنا غلبہ چاہتا ہے، لیکن دین و کلو للہ، تاکہ کل کا کل نظام جو ہے روح عرضی کا وہ اللہ کے تابع ہو جائے، اللہ کے تابع فرمان ہو جائے۔ تو گویا کہ اس دنیا کے اندر بھی اللہ تعالیٰ جو ہے ان لوگوں کے لیے وہ جنت کا سا مزہ پیدا کر دیتا ہے، اگر ان کی صحیح جوہد جو ہے وہ کامیاب ہو جاتی ہے۔ دور خلفائے راشدین کا اگر آپ زمانہ اپنے ذہن میں لائیں تو جو خوشحالی تھی، جس طرح کا لوگ زکوٰۃ کا مال لیے ہوئے پھرتے تھے اور اس کو قبول کرنے والا کوئی نہیں ہوتا تھا، اور اس وقت جو ہے پھر بہرحال وہ کیفیت تھی کہ اس دنیا میں انسان جو ہے گویا کہ دنیا میں بھی تمام نعمتیں اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرما دی، لیکن کافر گویا کہ جنت کی وہ نعمتیں کہ جن کا وعدہ اہل ایمان کے ساتھ اللہ کا ہے، اس دنیا میں بھی اپنے نفس پرستی کی وجہ سے، حرام خوری کی وجہ سے ان آسائشوں اور سہولیات اس دنیا میں حاصل کر لیتا ہے۔
تو الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، کسی کافر کے لیے تو یہ جنت کی مانند ہے یا عیش و آرام ہے، اور اس میں جو ہے آگے سے آگے جو ہے انسان آسائشوں کی طلب میں اور اپنی جو بھی کسل مندی ہے جو کچھ بھی ہے اس میں آگے سے آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے، ظاہر ہے جہاں آسائشیں ہوں گی وہاں کسل بھی پیدا ہو جائے گا، اور یہ ایک وشیس سرکل جو ہے جس کے اندر انسان مبتلا ہو جاتا ہے. اس کے مقابلے میں وہ سجن الدنیا سجن المؤمن، مؤمن کے لیے قید خانہ ہے، یہاں جگہ جگہ رکاوٹیں ہیں، فلاں سے حرام ہے، فلاں سے ناجائز ہے، اور وہ اپنے خواہشات نفس کو روکے رکھتا ہے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، گویا کہ یہ نفس کا جو بے لگام گھوڑا ہے اس کو قابو میں رکھنا کتنا مشقت والا کام ہے. تو کسی مومن کے لیے تو یہ دنیا واقعتاً ایک قید خانے کی مانند ہے، لیکن کسی کافر کے لیے یہاں وہ گویا کہ وہ تمام آسائشیں سہولتیں اپنی جو ہے وہ جس کے اندر حرام شامل کر کے، اور فرض کیجئے کہ کسی اللہ تعالیٰ نے کسی کو رزق و حلال بھی دیا ہے اور اس دنیا میں بھی اللہ نے اسے نعمتوں سے نوازا ہے، تو ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. لیکن جتنا اللہ تعالیٰ نے جس کو جتنا زیادہ دیا اتنا ہی معاملہ اس کا آزمائش اور امتحان کا کٹھن تر ہو جاتا ہے، اس لیے کہ اگر کم ہوگا تو گویا کہ اس کے اندر ایک قناعت بھی پیدا ہوگی اور پھر یہ کہ اللہ سے اور اللہ کے ساتھ ایک تعلق اس کا مضبوط ہوگا، لیکن جتنا دنیاوی ساز و سامان زیادہ ہوگا اس کے لیے غفلت میں مبتلا ہونے کا امکان اتنا ہی بڑھ جاتا ہے، گویا کہ یہ روپیہ پیسہ اس کے لیے بہت بڑا امتحان بن جائے گا. اس حوالے سے اللہ تعالیٰ نے جس کو کم دیا ہے جو صرف اس کے گزارے کے لیے کافی ہے، جس کے لیے گویا کہ جیسے کہ حضور نے فرمایا جو شخص اس دنیا میں سر چھپانے کے لیے ایک جھونپڑی، جسم و جان کا تعلق برقرار رکھنے کے لیے جو غذا حاصل ہو سکتی ہے کم سے کم قوت لا یموت، اور پھر یہ کہ اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کے لیے ایک بیوی، یہ تین چیزیں ہیں جو حضور نے فرمایا کسی انسان کا اس دنیا سے جو حق اس نے وصول کر سکتا ہے وہ کر لیا. اس سے زائد کی جو تمام چیزیں ہیں وہ گویا کہ اس سے آگے کی باتیں ہیں، اور اس میں انسان کے اندر جو ہے پھر گویا کہ حوث بھی اور تما بھی اور لالچ بھی، اس کا کوئی اینڈ نہیں ہوتا، انسان آگے سے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. تو لہم دار السلام عند ربہم، ان کے لیے تو ان کے رب کے پاس ہے وہ سلامتی کا گھر، وہ جنت. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور یقیناً ان کا رب جو ہے وہی ان کا پشت پناہ بھی ہے، وہی ان کا مددگار بھی ہے. نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ، اس دنیا بھی اللہ تعالیٰ ولی ہے، اللہ تعالیٰ پشت پناہ ہے، لیکن کن لوگوں کا؟ اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا، وہ لوگ کہ جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر جم گئے، پھر گویا کہ اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں اپنے آپ کو دے دیا، اور اس کے بعد پھر اور کوئی بڑی سے بڑی لالچ اور بڑے سے بڑا مفاد جو ہے ان کے اس پائے سکبات کے اندر کوئی لغزش پیدا نہ کر سکا. ثم استقاموا، اور بڑے سے بڑی اذیت اور بڑے سے بڑی تکلیف جو ہے انہیں بھی اس راہ حق سے منحرف نہیں کر سکی. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی پشت پناہی فرماتا ہے. اولیاء اللہ کون ہیں؟ جو اللہ کے ولی ہیں، اور اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ تعالیٰ ولی ہوتا ہے، اللہ دوست ہوتا ہے ان لوگوں کا جو اہل ایمان ہے، جو انہیں ظلمات سے ان خواہشات نفس کے جو اندھیارے ہیں ان سے نکال کر راہ ہدایت اور روشنی کی طرف لے آتا ہے. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ ہی ان کا ولی ہے ان کے ان اعمال کے سبب جو انہوں نے کیے. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، اور جس دن ہم تمام کو جمع کر لیں گے. یہاں دیکھیے اگلے جو الفاظ ہیں وہ اس بات کی طرف ماضی کر رہے ہیں، یہاں انسان ہی نہیں بلکہ جنات کو بھی جمع کر لیا جائے گا. یہاں ایک بات ذرا ذہن میں رکھیے کہ ایک رائے یہ ہے کہ اس روئے عرضی پر حضرت آدم کی تخلیق سے پہلے یا ان کی بعثت سے پہلے یہاں صرف جنات رہتے تھے، گویا کہ جنات آج سے لاکھوں سال پہلے کی، کوئی ہزاروں تو ٹھیک ہے، حضرت آدم آج سے 15-18 ہزار برس پہلے کی شخصیت ہے، جو بھی تحقیق کی گئی اس سے زیادہ کی بات نہیں ہے، لیکن یہ کہ ان کی تخلیق سے پہلے گویا کہ اس روئے عرضی کے اوپر جنات ہی کا بسیرا تھا، اور ان میں اللہ تعالیٰ، یہ رائے میں ان کی جو ہے نقل کر رہا ہوں، اور ان میں اللہ تعالیٰ جنات ہی میں سے نبوت اور رسالت کا انتخاب فرماتا تھا، اور وہی ان کے لیے ہادی رہنما ہوتے تھے. اس لیے کہ اگلی آیت جو اس میں آ گیا، یا معاشر الجن والانسی الم یاتکم رسل منکم، اے انسانوں اور جنوں کی جماعتوں، کیا اللہ تعالیٰ نے تم ہی میں سے ایک رسول نہیں بھیجا تم میں؟ گویا کہ آیت کا یہ حصہ بھی اس بات کی طرف رہنمائی کر رہا ہے کہ اس سے پہلے کہ بنی آدم کا آغاز ہوا، انسانیت کا آغاز ہوا، اس روئے عرضی پر جنات ہی کا بسیرا تھا، اور ان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نبی اور رسول بھی جنات ہی میں سے بھیجتے تھے. لیکن یہ کہ اس میں، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ شاذ آراء ہیں، اکثر و بیشتر کا اتفاق اسی بات پر ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، اور خاص یقیناً اس کی طرف جو ہدایت ہوتی ہے تو اس اعتبار سے بھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا ذکر قرآن میں موجود ہے جو جنات کے لیے بھی تھی. اس لیے کہ جنات کے ایک گروہ نے جب حضور کی زبان سے اس قرآن کے الفاظ کو سنا ہے، وادی نخلا کا مشہور واقعہ
جو حضرات بھی تاریخ جنہوں نے تاریخ اسلام پڑھی ہے ان کے علم میں ہوگا کہ جس میں جنات کی جماعت جو ہے گزر رہی تھی، حضور نماز فجر کی نماز جو ہے وہ ادا کر رہے تھے اور بلند آواز کے ساتھ قرآن حکیم کی تلاوت کر رہے تھے، تو اس جماعت نے، نفر من الجن، جنوں کی ایک جماعت نے جب جو ہے اس گروہ نے حضور کے الفاظ وہ سنے ہیں قرآن کے الفاظ حضور کی زبان سے، تو وہ نیچے اتر آئے اور بہت ہی غور کے ساتھ استماع کی کیفیت میں جو ہے قرآن کی ان آیات کو سنا. اس کے بعد ان کے دل نے گواہی دی کہ بات صحیح ہے، اور پھر وہ اپنی قوم میں گئے ہیں اور اس پیغام کو آگے پہنچانے کا سبب بن گئے. گویا کہ یہ آیت اور یہ جو سورہ جن ہے اس کا وہ واقعہ اس جانب جو ہے نشاندہی کر رہی ہے کہ جنات کی جماعت کے لیے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی رسالت جو ہے وہ کافی ہے، جبکہ یہاں یہ آیت جو ہے اس کی نشاندہی اس اعتبار سے بھی ہوتی ہے ان لوگوں کے حق میں کہ جو سمجھتے تھے کہ جنات کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے انسانوں کی آمد سے پہلے، ظاہر ہے کہ انسانوں میں جب نبوت اور رسالت شروع ہو گئی تو وہ نبی اور رسول جو ہے پھر جنات کے لیے بھی ہے، جس کی سب سے بڑی مثال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور اس کا واقعہ جو میں نے ابھی آپ کو سنایا. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، جس دن اللہ تعالیٰ ان سب کو جمع کر دے گا، جنات کو بھی اور انسانوں کو بھی. یا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُم مِّنَ الْإِنسِ، اور یہاں فرمایا اللہ تعالیٰ مخاطب کرے گا جنوں کی جماعتوں کو، اے جماعت جنات والو، قد استکثرتم من الانس، تم نے انسانوں میں سے بہت کثیر تعداد کو اپنا ہم نوا بنا لیا، اپنے تابع کر لیا، اپنے دام میں گرفتار کر لیا، جو تم نے انہیں فریب دیا، جو مکر کی چالیں تم نے ان کے لیے چلی ہیں، جس طرح ان کے لیے ان کے اعمال کو مزین کر دیا، نتیجہ کیا نکلا کہ انسانوں کی عظیم اکثریت جو ہے وہ تمہارے تابع ہو گئی، تمہارا غلبہ ان پر ہو گیا. قد استکثرتم من الانس وقال اولیاؤه من الانس ربنا استمتع بعضنا ببعض، اور ان کے وہ جو دوست تھے انسانوں میں سے، جو ان کے متبعین تھے، جو پیروکار تھے ان جنات کے، ان شیاطین کے، انہوں نے کہا ہے پروردگار ربنا، اے ہمارے رب، استمتع بعضنا ببعضن، ہم میں سے ایک نے دوسرے سے اپنا خوب کام نکالا. گویا کہ دنیا میں جو بھی جنات کی جماعت تھی اور ان میں جو شیاطین تھے، جنات میں صرف شیاطین تو نہیں ہیں، ان میں بھی بڑے نیکوکار ہیں، بہت ایسے بھی ہوں گے جو اولیاء اللہ میں سے ہوتے ہیں، بہت ہی نیکوکار. اسی طرح وہ جنات کے جنہوں نے حضور سے وہ جو قرآن سنا تھا، گویا کہ وہ جنات بھی صحابہ کی جماعت میں شامل ہو گئے، اگرچہ ان کا تعلق انسانوں کی جماعت سے نہیں تھا، جنات کی جماعت سے تھا، لہٰذا ان کے اندر بھی مختلف گریڈز ہیں. تو فرمایا گیا کہ ربنا استمتع بعضنا ببعضن، اے پروردگار ہم میں سے، گویا کہ انسانوں نے جنات سے اور جنات نے انسانوں سے اپنے اپنے خوب کام لیے. اس دنیا میں ہم نے ایک دوسرے سے خوب تمتع کیا ہے، خوب ایک دوسرے کے کام آئے ہیں، یہ کہانت کی اور جتنے بھی یہ سفلی علوم ہیں، اور جو یہ بڑے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں آپ کو بڑے قطبے نظر آ جائیں گے ہر محلے کے اندر، جو گویا کہ جنات کو جن جو اپنے خواب تابع کر کے اور پھر گویا کہ ان سے کام لے رہے ہیں. انسان جنات سے تو گویا کہ اس اعتبار سے کام لیتا ہے، لیکن یہ کہ جنات بھی انسانوں کو اپنا پیروکار بنا کر وہ شیاطین، وہ جو شیطان سب سے بڑا تھا عزازیل، اس کے تحت جو ہے گویا کہ وہ اپنا کام نکلواتے ہیں، اور اسے اللہ سے جو اس نے کہا تھا کہ تو اپنے اکثر بندوں کو پائے گا کہ وہ گویا کہ تیرے فرما بردار نہیں ہوں گے بلکہ تیرے باغی و سرکش برکن اٹھیں گے، تو اس کا مصداق ہوگا اور اس کا وہ بات جو ہے وہ سچ ہوگی. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ، لوگوں میں سے، انسانوں میں سے بھی اور جنات میں بھی، اس سے بھی عظیم اکثریت انہیں لوگوں کی ہوگی جو بالآخر جہنم میں جھونک دیے جائیں گے. تو وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، جس دن اللہ تعالیٰ ان سب کو جمع کرے گا، اور پھر یہ کہ ان جنات سے اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ انسانوں میں سے بہت سے وہ تھے کہ جن پر تم نے غلبہ کر لیا، جن کو تم نے اپنا اعلی کار بنا لیا، اور وہ انسانوں میں سے وہ ان کے پشت پناہ یا وہ دوست وہ یہ کہیں گے ربنا استمتع بعضنا ببعضن، اے پروردگار ہم میں ایک دوسرے سے ہم نے گویا کہ خوب کام نکالے ہیں، ایک بھی مکر و فریب کا جال تھا تو دوسرا بھی اسی درجے میں تھا، لہذا ایک دوسرے کے دست و بازو بنے، ایک دوسرے کے ہم سے ہم نے خوب کام نکالے ہیں. وہ بلغنا اجل الذی اجلت لنا، اور پھر یہ کہ ہم بالآخر پہنچ گئے اس اجل تک، گویا کہ یہ قیامت کا دن جس دن تم نے ہم سب کو جمع کر لیا، یوم حشر وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، تاکہ وہ وعدے کا دن آ گیا، اور پھر یہ کہ اب وہ ہم وہاں تک پہنچ چکے ہیں. قَالَ النَّارُ مَثْوَاكُمْ، گویا کہ ابھی ان کی یہ گفتگو جاری ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو جلال ہے وہ جوش میں آیا اور اللہ نے ان کی بات کاٹ کر یہ فرما دیا، النَّارُ مَثْوَاكُمْ، اب یہ جہنم ہے کہ جو تمہارا ٹھکانہ بنے گی، وہی تمہاری دوست بھی ہے، وہی تمہاری پشت پناہ بھی ہے، وہی تمہاری غمخوار بھی ہے. خالدین فیہا الا ما شاء اللہ، اور اس میں اب رہیں گے یہ لوگ، یہ انسانوں میں سے بھی اور جنات میں سے بھی، انسانوں میں سے وہ جو شیطان کے اعلی کار بن گئے، پیروکار بن گئے، اور جنات تو یقیناً وہ جو شیاطین میں سے تھے وہ تو یقیناً جنت کا ایندھن بنیں گے. خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ ہمیش کے لیے رہیں گے. الا ما شاء اللہ، مگر وہ کہ جسے اللہ چاہے. ظاہر ہے جن جنات کی جماعت میں سے بھی جنہیں اللہ تعالیٰ نے حق کی توفیق عطا فرما دی، اور انسانوں میں سے بھی جنہیں اللہ نے راہ ہدایت پر گامزن کر دیا، وہی بچے اس جہنم کے انجام سے.
ان ربک بکل ان ربک حکیم علیم، یقیناً تیرا رب جو ہے وہ ہر شے کا علم رکھنے والا ہے اور کمال حکمت والا ہے۔ حضرات، یہاں یہ رکوع جو ہے اپنے اختتام کو پہنچا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن حکیم کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔